बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खास बात यह है कि हर बार नई चीज करते हैं, नया आइडिया लेके आते हैं, और उससे ज्यादा खास बात यह है कि उनको पहले से ज्यादा पजीराई मिलती है, लोग उनको ज्यादा पसंद करते हैं। देखिए, जब मुश्किलात होती हैं, जब रास्ते बंद होते हैं, तो फिर नया रास्ता निकालना पड़ता है। तहरीक इंसाफ का जो थिंक टैंक है उसको दाद देनी चाहिए। और फिर एक और खास बात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद रिकॉर्ड बनाती है, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद ही अपने बनाए हुए रिकॉर्ड्स तोड़ती है। ये जो उनकी मुखालिफ सियासी जमातें हैं, वो कम से कम मैदान में उनका मुकाबला करती हुई दिखाई नहीं देती। अब आप कहेंगे कि कैसे? आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर अगले पिछले तमाम जो रिकॉर्ड्स हैं वो तोड़ दिए हैं। 70 लाख भी नहीं, 72 लाख बहुत बड़ा नंबर है। गो के मीडिया के जरिए बारीक वारदातें डाली जा रही हैं, लोगों की राय मालूम। देखें, ब्लूमबर्ग क्या कहता है, जो इंटरनेशनल इदारा है, वो कहते हैं कि इस तमाम तर सूरत हाल के बावजूद इमरान खान मकबूल हैं। लेकिन आज पाकिस्तान के मीडिया ने अपने तौर पे नवाज शरीफ के लिए कुछ करने की कोशिश की है। मिसाल के तौर के ऊपर जियो न्यूज ने खबर लगाई है, मुल्क को बहरानों से नवाज शरीफ निकाल सकते हैं, सर्वे में अवाम की अक्सरियत की राय। अब बताया गया है कि जनाब IPOR नामी एक इदारा है, इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक ओपिनियन एंड रिसर्च, उसने नया सर्वे जारी किया है और वो कहते हैं सिर्फ नवाज शरीफ निकाल सकते हैं। अगला सवाल यह है कि फिर इस बहरान में डाला किसने है? लेकिन इससे भी एक खास बात है, वो क्या है? इसी इदारे ने एक और सर्वे किया है और बताया है कि जी पंजाब में नून लीग 45% के साथ वोटर की सबसे पसंदीदा जमात बन गई है। अगर आपको यह लतीफा लग रहा हो या मजाक लग रहा हो तो मुझे माफ कीजिएगा, खबर जियो न्यूज ने यही छापी है। बताया गया जी, इस सर्वे के मुताबिक पंजाब में मुस्लिम लीग नून 45%, जबकि PTI 35% के मुताबिक दूसरे नंबर पर है, यानी 10% ज्यादा मकबूल है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तहरीक इंसाफ से। मैं ये तो नहीं कह सकता कि उन्होंने सर्वे का सैंपल कैसे किया या क्या कुछ किया। मैं इतना कह सकता हूं कि मेरे साथ चल के इदारा कोई चाहे तो IPOR वाले ही रैंडम सैंपल ले लेते हैं तो आपको दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, उसका एक अंदाजा। सब जलसे नवाज शरीफ के भी हो रहे हैं, तहरीक इंसाफ वाले उठते हैं, एक कदम उठाते हैं और अगली जई थई फेर देते हैं। अब इमरान खान ने इतवार का दिन मुकर्रर कर रखा है कि इतवार के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग निकले। अगर नहीं निकलते तो इमरान खान का ऑर्डर यह है कि उनकी टिकटें तब्दील कर दी जाएं। गो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि इमरान खान के इस ऑर्डर के ऐन मुताबिक जो है वो इतवार से बाज़ाब्ता इंतखाबी मुहिम का आगाज करेंगे और कौम अडियाला जेल में कैद लीडर और PTI के साथ है। ये तर्जुमान तहरीक इंसाफ का बयान है। लेकिन मैं जो आपको कह रहा हूं कि तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर अगले पिछले रिकॉर्ड्स तोड़े हैं, वो कौन सी खबर है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज 9 बजे ऐलान किया था कि वो टिकटॉक जो एक सोशल मीडिया ऐप है उसके ऊपर जलसा करेंगे। आज चूंकि फिर यह था कि क्या इंटरनेट बंद हो जाएगा, तो इस दौरान यूट्यूब भी चल रही है, फेसबुक भी चल रही है, ये एक अच्छी बात है आज की। लेकिन टिकटॉक के ऊपर तबाही मची हुई है। अब आप कहेंगे कैसे? टिकटॉक के ऊपर ये अपनी नौयत का एक पहला जलसा है, और जब मैंने आखिरी बार ये वीडियो रिकॉर्ड करते हुए देखा है, 72 लाख 7.2 मिलियन लोग जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो जलसा है उसको लाइव देख रहे हैं। इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि आखिर लोग कहां पे है और मीडिया के जरिए आप सर्वे क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं। अब जाहिर है एहसन इकबाल जैसे लोग जो हैं
وہ لوگوں کو ڈسٹریکٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی آزاد امیدوار کو ووٹ دینے کا مقصد ہے کہ آپ اپنا ووٹ ضائع کر رہے ہیں. اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے, بلاول اور عمران خان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ نون لیگ کی حکومت آ رہی ہے, ہم جیتیں گے تو حکومت میں جا کر آپ کے مسائل حل کروا سکیں گے. اور اس سے بھی خاص بات یہ ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دینا ملک کے ساتھ غداری ہوگی. اور بھائی کب تک اس ملک میں غداری کے فتوے بیچو گے؟ کب تک لوگوں کو پاکستانیت سے دور کرنے کی کوشش کرو گے, جو کہ نہیں ہوگی. ہر بندہ محب وطن ہے, ہر بندے کا یہ ملک ہے, ہم سب کا یہ پاکستان ہے. تو ہمیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی اس قسم کی چیزوں میں پڑھنا چاہیے کہ یہ زیادہ محب وطن ہے اور یہ کم محب وطن ہے یا یہ غدار ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ مقابلہ نہیں کر پا رہے, اور جب آپ مقابلہ نہیں کر پا رہے تو پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ پھر یہ ہو رہا ہے کہ باقی تو چلے چھوڑیں, اب تو ایون تحریک انصاف کے بعد دیگر کی بھی سختی آ گئی ہے. دانیال عزیز کو روکا گیا. اب اگلی خبر سن لیں. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے ترجمان حافظ عثمان کو اینٹی کرپشن والوں نے طلب کر لیا ہے. کل 11 بجے انہوں نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو راولپنڈی ڈویژن ہے ان کی, وہاں پہ دفتر میں آئیں اور گھوڑا گلی روڈ اور مری روڈ پروجیکٹ میں مبینہ گھپلوں کے اوپر طلب کیا گیا ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. آپ نون لیگ سے اختلاف کریں گے تو آپ کے پیچھے پولیس ہوگی, آپ کے پیچھے اینٹی کرپشن ہوگی, آپ کے پیچھے نیب ہوگی, آپ کے پیچھے دیگر تمام ادارے ہوں گی. لگتا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا پرچم قومی پرچم کی حیثیت اختیار کر چکا ہے مبینہ طور پہ, اور مسلم لیگ نون لگتا یہ ہے کہ کوئی قومی چیز کے طور کے اوپر اس اختیار ہے. اب ہم نے دیکھا کہ فواد چودھری جو ہیں وہ سیاست سے بریک لی, اس کے بعد استحکام پاکستان پارٹی کی لانچنگ تقریب جو پی سی میں ہوئی تھی وہاں موجود تھے, لیکن اس کے بعد ہوا کیا؟ اب فواد چودھری کا چونکہ رگڑا لگ رہا ہے, تو فواد چودھری جو ہیں وہ 9 مئی کے مقدمے میں شامل تفتیش کیے جا رہے ہیں. لاہور پولیس کو اب خیال آیا ہے کہ ان کو 9 مئی کے کیسز کے اندر بھی ڈال دیا جائے. اس کی وجہ کیا ہے اب یہ وہ بتا سکتے ہیں. اچھا, ایک ڈیولپمنٹ آج لاہور کے اندر اور ہوئی ہے, اور وزیر اعلیٰ آفس کے اندر آج پنجاب کی ایپیکس کمیٹی, جس میں محسن نقوی ان کی کابینہ کے لوگ موجود تھے, اور کور کمانڈر لاہور یعنی ملٹری لیڈرشپ جو پنجاب کی ہے وہ موجود تھی. اب کہا گیا ہے, جو وہاں سے آئی ہے خبر, کہ الیکشن ڈے پر سوشل میڈیا پر شر انگیزی پھیلانے والوں کی مانیٹرنگ کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور الیکشن کے ضابطہ اخلاق پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کے اوپر اتفاق کیا گیا ہے. اور بتایا گیا ہے کہ گیریزن ایریاز میں سیاسی جلسے, جلوس, جھنڈے اور بینرز کی اجازت نہیں دی جائے گی. بالکل ٹھیک ہے, ایسا ہی ہونا چاہیے. کچھ اور تبدیلیاں بھی آج اسلام آباد کے اندر ہوئی ہیں, اور چونکہ سرفراز بگٹی جو ہیں وہ چھوڑ کے چلے گئے, پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے, تو جناب نگران وزیر تجارت جو ہیں گوہر اجاز, ان کو آج وزیر داخلہ کے طور کے اوپر تعینات کر دیا گیا ہے, اور اضافی چارج دینے کے بعد انہوں نے اپنے عہدے کا منصب بھی سنبھال لیا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ جو ہیرے لگائے جا رہے ہیں, جو کہا گیا ہے کہ بیسٹ اویلیبل لگائے گئے ہیں, وہ کیا چند چڑھاتے ہیں. ایک اور خبر شہریار آفریدی سے متعلق ہے کہ ان کو 6 فروری تک عدالت نے گرفتاری سے روک دیا ہے. کوہاٹ کے مقدمات تھے جہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو ریلیف دیا. اچھا, ایک اور ڈیولپمنٹ کل کی ہے, اگر یہ ہوتا ہے تو یہ 5 اگست عمران خان کی گرفتاری کے بعد سب سے ایک لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہوگی. عمران خان ابھی تک کسی عدالت میں پیش نہیں ہوئے, عدالتیں وہیں پہ لائی جا رہی ہیں, اور ججز ایون چل کے عمران خان کے پاس چلتے ہیں. عمران خان کے جو وکیل سلمان صفدر ہیں, ان کا بتانا یہ ہے کہ کل ممکنہ طور پہ عمران خان لاہور ہائی کورٹ میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوں گے. اگر عمران خان کل لاہور ہائی کورٹ میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوں گے تو جب سے وہ گرفتار ہوئے ہیں, چلیں اڈیالہ کے اندر تو جو صحافی دوست ہمارے جاتے ہیں ان سے ملاقات ان کی ہوتی ہے, یہ شاید پہلا موقع ہوگا کہ وہ عدالت کے باہر, یعنی اس جیل کے باہر کی عدالت کے اندر ان کی کوئی پریزنس ہوگی,
یا لوگ ان کو دیکھ سکیں گے. اب یہ ظاہر کل سختی کی جائے گی عدالت میں بھی اور عدالت کے انٹری میں بھی، تاکہ کوئی ویژول وہاں سے باہر نہیں آنا چاہیے. باقی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.